अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे से होंगे और अल्लाह की बारगाह में दुआ करता हूं अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम परेशानियां दूर फरमाए। दोस्तों, आप रोज़ बरोज़ एक से एक नई वीडियो आप हमारे चैनल से सुनते हैं, बहुत सारे फ़ायदे उठाते हैं, अच्छे अच्छे मसाइल आप अपने तक पहुंचाते हैं। दोस्तों, इसी तरीके से आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह मैं एक बहुत ही प्यारी नायाब, एक ऐसी ताकतवर और बाबरकत दुआ और सूरह मुबारका को लेकर के हाजिर हूँ। अगर कोई भी इंसान इस सूरह मुबारका को सिर्फ कुछ दिनों तक सुनने की आदत बना ले, इंशाअल्लाह कभी किसी का मोहताज नहीं रहेगा, कभी उसके घर में नहुसत नहीं आएगी, ना कभी मालो दौलत में तंगी आएगी, ना पैसे में तंगी आएगी, ना कारोबार में किसी भी किस्म की कोई गिरावट, कोई रुकावट आएगी। अगर कारोबार में किसी किस्म की कोई ना कोई परेशानी रहती है, इंशाअल्लाह वो परेशानी दूर हो जाएगी। घर की तमाम तरह की तंगदस्तियाँ दूर हो जाएंगी। अगर घर में बीमारियां ज़्यादा रहती हैं, इंशाअल्लाह हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी। अल्लाह करीम इस सूरह मुबारका की बरकत से उस पढ़ने वाले या सुनने वाले के घर, मकान, दुकान, कारोबार में खैरो बरकत का नुज़ूल अता फरमाएगा। सुनने का तरीका जान लीजिए क्या है मेरे दोस्तों। सुनने का तरीका ये, पाक साफ बैठ करके काबे की तरफ मुँह करके दोनों जानों होकर के बैठें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप कम से कम शुरू में एक बार दरूद शरीफ पढ़ लें, कोई भी दरूद पढ़ सकते हैं। फिर बीच में कम से कम 3 बार आप इस सूरह मुबारका को सिर्फ दिल से सुन लें। फिर उसके बाद आप एक बार और दरूद शरीफ पढ़ लें। फिर उसके बाद आप दिल से दुआ कर लें। इंशाअल्लाह जैसे जैसे आप इस सूरह मुबारका को सुनेंगे, अल्लाह करीम की बारगाह में दुआ करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला इस सूरह मुबारका की बरकत से आपके घर की, कारोबार की तमाम तरह की तंगदस्ती को दूर फरमाएगा, आपके कारोबार में तरक्की अता फरमाएगा, आपके घर से तमाम बुरी बलाएं, बुरी आफतें दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों, आइए बस अब इन्हीं तमाम फजीलतों के साथ सुन लेते हैं इसी दुआ और इसी सूरत की तिलावत को। उससे पहले आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई भी एक नाम कमेंट बॉक्स में लिख करके हमें ज़रूर बताएं। अब सुन लीजिए उसी सूरह मुबारका की तिलावत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद बिअददि कुल्लि शैइन मालूमिन लक रब्बि अरनी बिजमालिका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद बिअददि कुल्लि शैइन मालूमिन लक रब्बि अरनी बिजमालिका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل شيء معلوم لك ربي أرني بجمالك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل شيء معلم لك ربي أرضي بجمالك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل شيء معلم لك ربي أرضي بجمالك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل شيء معلم لك ربي أرضي بجمالك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل شيء معلم لك ربي أرني بجمالك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل شيء معلم لك ربي أرني بجمالك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل شيء معلم لك ربي أرني بجمالك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.